نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے سوموار اور جمعرات والے دن لوگوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. دو مسلمانوں کے دو بھائیوں کے اعمال رب کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. اعمال ہیں, نیک اعمال ہے, نیکی ہے, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, صدقات ہے. وہ نیک اعمال اللہ کی بارگاہ میں جمعرات اور پیر کو پیش کیے جاتے ہیں. رب کریم فرماتے ٹھہر جو ذرا, ان کے اعمال کو روک دو. یا اللہ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ ان کے آپس میں نا دلوں میں نفرت ہے, گھٹن ہے, عداوت ہے. ان کو ذرا مہلت دو, یہ پہلے صلح کر لیں, پھر ان کے اعمال بھی قبول کر لیں. عداوتیں پالی ہوئی ہیں, اپنے دلوں کے اندر گھٹن پیدا کی ہوئی. اختلاف کہاں نہیں ہوتا, لیکن نفرتیں پیدا کر لینا. کیا جرم کیا بھائی نے, کون سا کفر کر بیٹھے ہیں رشتہ دار, کون سی ایسی بات نکل گئی ہے جو زندگی کے ناطے توڑ کے بیٹھتے ہیں. رب کہتا ہے نہیں قبول ہو گیا ابھی اس کے اعمال, روک دو جب تک یہ آپس میں صلح نہ کر لیں. اور میں اس لیے کہ ان کے آپس میں نا دلوں میں نفرت ہے, گھٹن ہے, عداوت ہے. ان کو ذرا مہلت دو, یہ پہلے